साहिब कुरानी को मिटाने के लिए उमर फारूक निकले थे। वो कहते थे आज कुरान का नामो निशान मिटा दूंगा, बल्कि कुरान जिस पर उतरता है उसी का नामो निशान मिटा दूंगा। लेकिन कुरान की चंद आयतें उनके कानों में जाती हैं तो दिल की दुनिया बदल जाती है, दिल की दुनिया बदल जाती है मेरे भाइयों। और वो जो कुरान साहिब कुरान को मिटाने गए थे वही अल्लाह के नबी के सामने मुजरिम की तरह खड़े हैं। कहने लगे अल्लाह के नबी मैं भी उस कुरान पर ईमान लाने के लिए चला आया। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना खुश हुए जिस दिन उमर इस्लाम लाए। ये नारे तकबीर जो लगता है अल्लाहु अकबर जिस पर आवाज़ें हम देते हैं ये अभी तक बंद था। जिस दिन उमर इस्लाम लाए सबसे पहले अल्लाहु अकबर का नारा उमर फारूक के इस्लाम लाने के बाद लगा। जब उमर फारूक ने कलमा पढ़ा तो पहली बार जोर से तकबीर बुलंद हुई, तकबीर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर की आवाज वहां से आई। अल्लाह के नबी ने फरमाया आई उमर आज तुम इस्लाम लाए हो, मैंने परसों ही अपने रब से ये दुआ की थी अल्लाहुम्मा अय्यदिल इस्लाम बि उमर इब्नुल खत्ताब। अल्लाह इस्लाम को उमर इब्न खत्ताब के जरिए ताकतवर बना दे। अल्लाह इस्लाम कमजोर है हमें उमर दे दे, मैं तुझे इस्लाम को मजबूत बनाकर दे दूंगा। अल्लाह ने आज मेरी दुआ सुन ली है। बहादुर सहाबी ईमान ला चुका है। अब उससे पूछा गया, कहते हैं हजरत उमर अल्लाह के रसूल मेरी तमन्ना पूरी करेंगे? कहा बोलो क्या है? कहा अल्लाह के रसूल अभी तक आप नमाज कहाँ पढ़ते हैं? कहा इसी ज़ैद इब्न अरकम के घर में पढ़ता हूँ, छुप छुप के पढ़ता हूँ। फरमाया कितने लोग हैं? कहा 39 लोग हैं, 39, मैं लेके 40। हजरत उमर ने कहा और आज मैं इस्लाम लाया हूँ कितने हो गए? कहा 41। कहा अच्छा मेरी तमन्ना यह है कि आज खाने काबा में चलिए और नमाज पढ़िए, देखें कौन रोकता है। तारीख ऐसी मिसाल पेश करने से काफिर है, चाहे वो हिंदू धर्म की तारीख हो, ईसाइयत की तारीख हो, यहूदियत की हिस्ट्री हो, ईसाइयों के पास हिस्ट्री हो, लाओ जो हिस्ट्री इस्लाम पेश कर रहा है निकालिए। ये चोरी चोरी और छुप छुप के जो आप नमाजें पढ़ रहे हैं निकलिए यहां से। अय अल्लाह के रसूल 39 लोग आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे, आप नमाज पढ़ाएंगे, 40 हो गए। अल्लाह के नबी ने कहा और उमर तुम क्या करोगे? अब तो नमाज तुमको भी पढ़ना है, इस्लाम ला चुके हो, फिर ये क्यों कह रहे हो 39 नमाज पढ़ेंगे, आप नमाज पढ़ाएंगे, तुम क्या करोगे? कहा मैं तलवार लेकर खाने काबा के दरवाजे पर खड़ा रहूंगा। क्यों? कहा देखता हूं किसकी मां ने कितना दूध पिलाया है जो आज आपको खाने काबा में नमाज पढ़ने से रोक सके। ये पहली तमन्ना थी हजरत उमर फारूक की। कहां हैं हम? जलसा हो रहा है, अम्मा डर रही बेटा न जा। क्यों? मौलवी जर्जीज को लास्ट में टाइम मिलता है 2 बजे तक बोलेगा तू अकेला आएगा। ये अम्मा है आज की, ये मां है आज की। जलसे में भी जाने से 2 बजे तू अकेला आएगा, ये आज की मां। और हजरत उमर फारूक क्या कह रहे हैं? 39 लोग नमाज पढ़ेंगे, आप नमाज पढ़ाएंगे और मैं दरवाजे पे खड़ा रहूंगा, फिर देखता हूं कौन रोके। जो आएगा गर्दन उसकी तड़पती हुई मिलेगी, लरसती हुई मिलेगी, बदन से जुदा मिलेगी। ये कोई मिटा सका कुरान को? मिटाने गए थे, खुद ही मान ले आए, खुद ही लाए। मेरे भाइयों ये इंसाफ, इंसानियत का ऐसा दर्स दिया है। थोड़ा सा ये वाकया दूसरी तरफ आ गया। इंसानियत का ऐसा दर्स कि अमीरी और गरीबी के फर्क को भी मिटा दिया। 50 मौलवियों से वाकया सुना होगा आपने, 50 मौलवियों से कि वो एक लड़की के हाथ काट दिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। बड़े अमीर घर की थी, फातिमा मखजूमिया। क्या था ये? लोगों ने यही तो कहा था अल्लाह के रसूल बड़े अमीर घर की है, हाथ मत काटो। लोग क्या कहेंगे? अमीरों के साथ ऐसा हो गया। बड़े इज्जतदार घराने की, कबीले मखजूम बहुत इज्जतदार घराना, नाक कट जाएगी पूरे कबीले की। लोगों ने उसामा इब्न ज़ैद को सिफारिशी बनाकर भेजा, अल्लाह के नबी के बड़े करीबी थे। हो सकता है करीबी के मौलाना जर्जिस के पास लोगों को भेजा जाता ना, करीबी लोगों को। डायरेक्ट प्रोग्राम नहीं दे रहे हैं तो इनके थ्रू ले लो, ये करीबी हैं। तो उसामा इब्न ज़ैद को भेजा, अल्लाह के रसूल के मुंह लगे हुए हो,
اللہ کے نبی نے کہا کہو اسامہ کیسے آنا ہوا؟ کہ بڑے اونچے گھر کی لڑکی، اللہ سوچ رہے تھے میری بات اللہ کے نبی مان لیں گے، مجھ سے بڑا پیار کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا اچھا تو تم سفارشی بن کر آئے ہو؟ جی، اس کو چھوڑ دوں؟ ہاں۔ اتشفع فی حد من حدود اللہ، کیا تم اللہ کی حدوں میں سے ایک حد کو توڑنے کے لیے سفارش لے کے آئے ہو؟ وہ حد جو اللہ نے نافذ کیا میں اس کو توڑ دوں؟ اسامہ اپنا مشورہ اپنے پاکٹ میں رکھو، نہیں مانتا ہوں۔ اس لڑکی کا ہاتھ کاٹا جائے گا، ہاتھ کاٹ دیا۔ امیر لڑکی تھی، امیری غریبی کے فرق کو مٹا دیا۔ جب ہاتھ کٹنے کے بعد لوگوں نے مذاق اڑایا کافروں نے، تو اللہ کے رسول کا جواب کیا تھا سنو، فرمایا تم میرا مذاق اڑاتے ہو، امیر گھر کی لڑکی نے چوری کی تھی، ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ اگر اس فاطمہ کی جگہ پر میری اپنی بیٹی اپنی فاطمہ ہوتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالتا۔ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدا، اگر آج اس کی جگہ پر میری اپنی بیٹی ہوتی تو میں اپنی بیٹی کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالتا۔ یہ انصاف تھا، اپنا اور پرایا نہیں، میں اپنی بیٹی تک کا ہاتھ کاٹ ڈالتا۔ اور ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ انصاف نہ کیا ہو۔ جنگ بدر میں جب 70 کافر قید کر کے لائے گئے تو ان کافروں میں ایک آپ کے سگے چچا حضرت عباس تھے۔ اللہ کے رسول نے کہا سب کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دو اور میدان میں چھوڑ دو تاکہ رات میں بھاگ نہ جائے۔ بیڑیاں ڈال دی گئیں، ٹائٹ کر دی گئی، سب پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول رات میں نکل رہے ہیں، دیکھتے ہیں تو سب تو سو رہے ہیں، لیکن ان کے چچا رو رہے ہیں۔ عباس بوڑھے آدمی ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، پیر پھیلاتے ہیں تو درد ہوتا ہے، اور جب درد ہوتا تو عباس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ کو دیکھا نہیں کہ اپنے چچا کی تکلیف اور آپ اپنے حجرے میں چلے آئے، لیکن ایک صحابی نے دیکھ لیا، محمد الرسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب دیکھا نبی سو گئے تو وہ اٹھے اور عباس کے پیروں کی بیڑیوں کو ڈھیلا کر دیا۔ اللہ کے نبی تہجد کے لیے اٹھے، پھر دیکھتے ہیں کہ دیکھ رہے ہیں عباس بڑے آرام سے سو رہے ہیں، تو دیکھا تو پیروں کی بیڑیاں ڈھیلی ہیں اور سو رہے ہیں۔ ابھی تو ٹائٹ تھی، سارے قیدیوں کی بیڑیاں ٹائٹ ہیں اور میرے چچا کی بیڑیاں ہلکی ڈھیلی۔ اٹھایا صحابہ کو، اٹھو، سب اٹھے۔ کیا میرے چچا کے پیروں کی بیڑیوں کو ڈھیلا کس نے کیا؟ ایک صحابی اٹھے، کہا اللہ کے رسول میں نے۔ کہا کیوں؟ میں نے کہا تھا؟ کہا نہیں۔ پھر تم نے کیوں ڈھیلا کر دیا؟ کہ اللہ کے نبی جب آپ نے اپنے چچا کو روتے ہوئے دیکھا اور پیروں کی بیڑیوں کو ٹائٹ دیکھا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے سوچا کہ چچا کی تکلیف دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس لیے میں نے ڈھیلا کر دیا تاکہ آپ کو آرام سے نیند آ جائے۔ آپ نے فرمایا محبت کا ہونا ایک الگ بات ہے، رشتہ داری کی بنیاد پر محبت پیدا ہو جائے یہ الگ بات ہے، لیکن محبت کی وجہ سے انصاف کا مڈر ہو جائے یہ دوسری بات ہے۔ تم نے میرے چچا کے ساتھ پیروں کی بیڑیوں کو ڈھیلا کر دیا ہے، لیکن اور دوسرے لوگ جو کافر ہیں ان کی بیڑیاں ٹائٹ ہی ہیں، یہ بے انصافی ہے۔ تمہارا کام یہ تھا کہ اگر میرے چچا کی بیڑیاں ڈھیلی کر رہے ہو تو سب کی بیڑیاں ڈھیلی کرتے، اور سب کی نہیں کر سکتے تو میرے چچا کی پیروں کی بیڑیوں کو بھی ڈھیلا نہیں کرتے۔ کیوں کی تم نے انصاف کا مرڈر کیوں کیا؟ پھر آپ نے حکم دیا فَفَعَلُوا كُلُّهُمْ سَارًا، جب تم نے میرے چچا کی بیڑیوں کو ڈھیلا کر ہی دیا ہے تو جاؤ اب سب جتنے کافر ہیں ان کی بیڑیوں کو بھی ڈھیلا کر دو۔ چیز دیکھنے کے لائق ہے، تاریخ ایسی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے، چاہے وہ ہندو دھرم کی تاریخ ہو، عیسائیت کی تاریخ ہو، یہودیت کی ہسٹری ہو، عیسائیوں کے پاس ہسٹری ہو، لاؤ جو ہسٹری اسلام پیش کر رہا ہے۔ کھڑا کر دیا حضرت عمر فاروق نے عمر ابن عاص کو، اور اپنے ساتھ جس خادم کو لائے تھے کہا ایک تھپڑ اس گورنر کو بھی مارو عمر ابن عاص کو۔ عمر ابن عاص نے کہا کہ مجھے کیوں مارا جا رہا ہے؟ کہا پہلے تھپڑ کھاؤ بعد میں بتاؤں گا۔ کہا امیر المومنین میرا قصور کیا ہے؟ کہا ابھی بتاتا ہوں۔ غلام اٹھا حضرت عمر کا اور ایک تھپڑ مارا عمر ابن عاص کے گال پر۔ کہا اب سنو تمہارا قصور کیا ہے؟
تمہارے بیٹے نے جب اس نے کہا تھا میں شکایت کروں گا، عدالت میں جاؤں گا، تو تمہارے بیٹے نے کہا تھا کہ میرا باپ امیر ہے، میرا کوئی کچھ نہیں کر سکے گا۔ تمہارے بیٹے کو ہمت اس لیے پڑی کیونکہ تم امیر تھے، اور تمہارے بیٹے نے جملے اس لیے کہے کیونکہ تم نے اپنے بیٹے کو صحیح تربیت نہیں دی، صحیح تعلیم نہیں دی۔ تم نے یہ نہیں پڑھایا کہ امیر و غریب، عہدیدار اور رعایا سب برابر ہے، اسلام لانے کے بعد کوئی بڑا اور کوئی چھوٹا نہیں ہے۔ اگر تم نے یہ سبق پڑھایا ہوتا اپنے بیٹے کو تو تمہارا بیٹا یہ کہنے کی جرات نہیں کرتا